آج جو تم سننے والے ہو وہ محض ایک کہانی نہیں، ایک راز ہے جو صدیوں سے زندہ ہے۔ اگر دل کمزور ہے تو یہیں رک جانا، کیونکہ اس محل کی ہوا بھی محبت کی سیسیاں سناتی ہے۔ سنبھل کر سننا آخر۔ کہتے ہیں پرانے زمانے میں ایک بادشاہ تھا جس کا محل سونے چاندی سے چمکتا تھا۔ محل میں ایک نوکر تھا، غلام، جس کی آنکھوں میں خواب تھے اور دل میں چھپی محبت۔ بادشاہ کی بیٹی سحر محل کی سب سے حسین لڑکی تھی۔ دن میں کنیزوں کے بیچ، رات کو محل کی چھت پر چاندنی میں سحر اکثر تنہا جاگتی۔ غلام چھپ کر اسے دیکھتا، اس کی ہنسی چپکے سے سنتا۔ رفتہ رفتہ دونوں کی نظریں ملی، دل جڑنے لگے۔ کوئی جان نہ پایا کہ محل کی اونچی دیواروں کے پیچھے ایک نوکر اور شہزادی کے دل کا رشتہ بن رہا ہے، لیکن محبت کا راز کب تک چھپتا؟ ایک رات محل کی چھت پر سحر اور غلام چاندنی میں ملے۔ دور درختوں میں کسی نے سرگوشی سنی، محل کے جاسوس بھاگے۔ تلواروں کی چمک، سحر اور غلام کے قدم رک گئے۔ سپاہیوں نے دونوں کو پکڑ لیا، غلام کے ہاتھ باندھے، سحر کی چوڑیاں ٹوٹی۔ شور ہوا، محل جاگ اٹھا، بادشاہ کے کمرے تک خبر پہنچی۔ رات کے تیسرے پہر دربار سجا، بادشاہ سنگھاسن پر بیٹھا، آگ کے مشعلیں جل رہی تھی۔ سحر زنجیروں میں کھڑی، غلام گردن جھکائے۔ دربار کے سپاہی، درباری سب ساکت، سانس تک رکی ہوئی۔ بادشاہ کی گرجتی آواز گونجی، یہی سوچ لو، اب جو فیصلہ ہوگا اس کے بعد نہ محل بچے گا نہ عزت، بس خون رسی اور بغاوت کی بدبو۔ شاہی دربار کو رسوا کیا۔ غلام نے کچھ نہ کہا، بس سحر کو دیکھا۔ سحر کی آنکھوں میں آنسو تھے لیکن ہونٹ بند تھے۔ بادشاہ نے تلوار کی نوک غلام کے سینے پر رکھی اور حکم دیا کہ طلوع صبح کے ساتھ غلام کو محل کے آنگن میں سب کے سامنے لٹکایا جائے۔ سحر کی چیخ فضا میں گونجی، غلام کو گھسیٹتے ہوئے باہر لے جایا گیا۔ کہتے ہیں صبح کی پہلی روشنی اس محل کے سب سے بڑے پیڑ پر ایک رسی کے ساتھ لٹکی ہوئی نظر آئی۔ سحر کی آنکھوں سے آنسو نہ رکے۔ بادشاہ کی آنکھیں بھیگ گئیں، لیکن اس نے دربار کو بچانے کے لیے اپنی بیٹی کا پیار مٹی میں دفن کر دیا۔ اس محل کے کھنڈرات آج بھی سنسان کھڑے ہیں اور ہوا میں کبھی کبھی سحر کی سسکیاں سنائی دیتی ہیں۔ کہانی ختم ہوئی، لیکن اگر کبھی ان کھنڈرات میں جانا ہو تو کان لگا کے سننا۔ سحر کی چیخ ابھی بھی پتھروں میں زندہ۔